بلوچستان کے لیے اعزاز ہے کہ جو تھرڈ نیشنل فینسنگ کمپٹیشن ہے وہ بلوچستان میں ہوا ہے،
اور سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ آج بلوچستان کے بچوں نے پورے پاکستان میں اپنا لوہا منوا لیا اور فینسنگ میں انہیں وہ جو فتح کا جھنڈا گاڑا ہے. اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اتنے کم عرصے میں 3 سال میں جب انہوں نے فینسنگ شروع کیے اور 3rd سال انہوں نے پورے ملک میں اپنا فتح کا جھنڈا گاڑا ہے. میں اپنی طرف سے گورنمنٹ آف بلوچستان کی طرف سے ان بچوں کو مبارکباد دیتا ہوں اور اس کے ساتھ میں ان کو یقین دلاتا ہوں کہ مستقبل میں ہم ضرور گورنمنٹ آف بلوچستان اسپورٹس کے شعبے کو مزید ترقی دے گی اور اس حوالے سے ابھی جو بجٹ آ رہا ہے اس میں فنڈز بھی مہیا کرے گی تاکہ اس شعبے کو مزید فروغ ملے. نہیں دیکھیں, وہ تو اپوزیشن جو ہے اپنی سیاست تو ضرور چمکائے گی. بجٹ پہ کام ہو رہا ہے, پی ایچ ڈی پی بڑی تیزی سے امپلیمنٹ ہو رہا ہے. تقریباً 90% ہماری جو آن گوئنگ اسکیمز ہیں ان پہ کام جاری ہے اور ڈپارٹمنٹس کی یوٹیلائزیشن بھی بہتر ہے. ابھی نئی بجٹ ہے اس کی پریپریشن کر رہے ہیں, جو نئی اسکیمیں ہیں وہ بھی جو ہیں پرانے بجٹ میں, جو ابھی اس سال کا بجٹ ہے اس پہ بھی جو اچھا خاصا فائنینس ڈپارٹمنٹ نے اور پی این ڈی نے ان سے اتھرائزیشن دی ہیں اور وہ کام ہو رہا ہے ان پہ. دیکھیں ہمیں جو وفاق سے ریسورسز ملتے ہیں وہ ریسورسز جب بلوچستان آتے ہیں کوئی اس طرح کا فارمولا ہمارے پاس موجود نہیں ہے کہ ہم کس طرح مزید ریسورسز کو ڈیوالو کریں, ڈسٹرکٹس تک لے جائیں, تحصیلس تک لے جائیں اور یونین کونسل لیول تک لے جائیں. اس حوالے سے ہماری کوشش ہے کہ پروونشل ایک ایوارڈ بنائیں جو ہماری ریسورسز کو جو ہے تقسیم کرے گی. ابھی تک جو ہے ایک سمری موو ہوئے, وہ جب اپروو ہوگی تو پھر اس کی جو ہے مزید اس کو تشکیل دیا جائے گا اور ایک فارمولا طے کیا جائے گا. دیکھیں جو آپ نے ہائر ایجوکیشن کمیشن کی بات کی, بلوچستان میں جو یونیورسٹیز کی بات کی, اس میں ہماری گورنمنٹ آف بلوچستان کے ریزرویشنز ہیں. ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ جو ایچ ای سی کے جو ریسورسز ہیں ان کی ڈسٹریبیوشن این ایف سی کی طرح طرز پہ ہو جائیں. جس طرح ہمیں این ایف سی میں 9% ہم بلوچستان کا شیئر ہے, اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ ایچ ای سی کی جو ریسورس ڈسٹریبیوشن ہے اس میں 9% ہماری یونیورسٹیز کو مل جائے. اور ہماری یونیورسٹیز میں جو ان کی ریکرنٹ بجٹ ہے وہ کافی انکریجنگ نہیں ہے, تو ان کی جو اسکالرشپ ہے تقریباً ابھی جو ہمیں فی الحال مل رہی ہے وہ کوئی 1 یا 2% ہے پورے ریسورسز جو ایچ ای سی کی جو ریسورسز ہیں, اور باقی جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے وہ تقریباً 4% ہے. اس حوالے سے ہم ایچ ای سی سے بات کر رہے ہیں اور وفاق سے بھی بات کریں گے کہ بلوچستان کو ڈیو شیئر مل جائے. آپ نے جو سیلاب کی بات کی تھی کہ سیلاب کی وجہ سے کافی جو نقصانات ہوئے ہیں اور ہماری اسسمنٹ جاری ہے کہ کتنے نقصانات کا جو ہے ہم جائزہ لیں اور پھر ان کو کمپائل کر کے صوبہ اپنے ریسورسز سے بھی ان کو جو ہے کیٹر فور کرے گی اور وفاق سے بھی مدد مانگے گی. نہیں, میرا جو پیش رو ہے بڑا انتہائی ایماندار اور کمپیٹنٹ آدمی ہے, اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے, وہ بس میوچل ٹرانسفر تھا, تو اس طرح کی مسئلہ نہیں ہے. وہ بڑے کمپیٹنٹ اور فائننس کو سمجھنے والا شخص ہیں اور انہوں نے بہت بہترین طریقے سے فائننس کو چلایا ہے اور میں بھی کوشش کروں گا کہ ان کے طرز کے مطابق جو ہے فائننس کو مزید چلاؤں. نہیں, فی الحال کوئی زیر غور نہیں ہے.
پاکستان اولمپک ایسوسیشن شیر محمد ترین صاحب، ترجمان بولے۔